دلی این سی آر کا ایک رہائشی اپارٹمنٹ۔ اس میں رہنے والے 600 سے زیادہ لوگوں کے علاوہ یہاں ان دنوں COVID-19 مریضوں کا ایک آئسولیشن وارڈ بھی ہے۔ سرکار ہوٹلوں، سپورٹس سٹیڈیم اور ریل گاڑیوں میں آئسولیشن وارڈ شمتا بڑھا رہی ہے، لیکن کئی لوگ اپنے گھروں کا ہی استعمال کر رہے ہیں۔ 10 تاریخ کو کرونا پوزیٹیو رپورٹ آئی، رپورٹ کو دیکھ کر میں کوئی پینک نہیں ہوا اور اس کا میں نے علاج کے لیے سرکاری ہاسپٹل دیکھے، لیکن وہاں زیادہ رش اور بھیڑ ہونے کے کارن میں نے اسے نہیں سمجھا۔ میں نے ہوم آئسولیشن کرانے رکھنے کے لیے ٹھیک سمجھا۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو چاہیے اپنے گھر میں ایک سیٹ اپ کے طور پر سٹینڈ الون آئی سی یو کے لیے۔ یہ ایک آکسیجن کانسنٹریٹر ہے جس میں 300 گھنٹے تک کی آکسیجن پہلے سے ہے، بجلی سے چلتی ہے۔ یہ ایک کارڈیک مانیٹر ہے جس میں یہاں پر یہ میرا آکسیجن لیول آ رہا ہے، یہاں میرے بلڈ پریشر آ رہا ہے اور سارے وائٹلز آ رہے ہیں، اور ایک ورس کیس سینریو میں یہ ایک وینٹیلیٹر ہے جو آپ گھر پر لگا سکتے ہیں۔ اپنے گھر میں علاج کے لیے مریض کے ساتھ ایک نرس رہتی ہے جو ایک ڈاکٹر کی دیکھ ریکھ میں ہوتا ہے۔ گھروں پر ڈاکٹر تو ہوتے نہیں، اس لیے نرس کو اتنا سکشم ہونا ہوتا ہے کہ کسی بھی آپات استھتی کو ہینڈل کر لے۔ اس بات پر بھی صحیح سمے پر فیصلہ لیں کہ ڈاکٹر کو کب اور کیسے اپڈیٹ دیتی رہیں۔ ظاہر ہے گھر میں ملنے والی سویدھا کی ایک قیمت بھی ہے۔ 3 لوگوں کے پریوار کے لیے 10,000 سے لے کر اس سے زیادہ کے پریوار کے لیے 15,000 پرتی دن کا کرایہ دینا پڑتا ہے اس منی آئی سی یو جیسے سیٹ اپ کا۔ زیادہ تر کے لیے یہ مہنگا سودا ہے، لیکن پھر بھی مانگ بڑھ رہی ہے۔ ہمارے سیٹ اپ میں ابھی تک کسی مریض کی جان نہیں گئی گھر پہ۔ ہم نے ٹائملی انٹروین کر کے اس کو ہاسپٹل شفٹ کر دیا، یا گھر پہ ہی جو اس کی مینجمنٹ چینج کرنی تھی وہ چینج کر کے اس کی ٹریٹمنٹ ہم نے سکسیزفلی کیا ہے۔ سرکار نے کورونا کے ان مریضوں کو گھر میں علاج کے لیے کہا ہے جن میں وائرس کے لکشن یا تو نہیں ہیں یا بے حد کم ہیں، لیکن گھروں میں یا اپارٹمنٹ کے بھیتر ایسی سویدھاؤں کے ساتھ تھوڑے رسک بھی جڑے ہی رہتے ہیں۔ اگر کسی نے اپنے کمیونٹی سینٹر میں 10 بیڈ لگا دیے اور ان 10 بیڈ کو مینج کرنے کے لیے پریوار کا کوئی بھی سدسیہ نہیں اندر آئے اور کوئی بھی ہیلتھ کیئر ورکر اندر نہیں ہے، تو ان کو مینج کرنا مشکل ہے۔ سب لوگوں کو یہ لگے گا کہ ہم نے یہ کووڈ کیئر سینٹر بنا دیا ہے تو اس میں سمجھ لیجئے سبھی چیز اپلبدھ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کورونا مریضوں میں ایسے لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے جو گھروں میں منی آئی سی یو چاہتے ہیں، لیکن زیادہ تر کے پاس یہ وکلپ ہے ہی نہیں، اور ان سبھی کو سرکاری یا پھر نجی اسپتالوں میں اپنے نمبر آنے کا زیادہ انتظار رہتا ہے۔ نیتن شریواستو، BBC